गाइस, मिसाइल पावर ऑफ पाकिस्तान। जहाँ तक बात की जाए पाकिस्तान की मिसाइल्स की, तो उनके पास तैमूर है, शाहीन है, ऐसी कमाल कमाल की मिसाइल्स है, लेकिन उनकी एक्चुअल क्या पावर है आओ देख सकते हैं। भारत के मिसाइल और एटमी प्रोग्राम के जवाब में पाकिस्तान ने खुद को तैयार किया। पाकिस्तान का पहला मिसाइल प्रोग्राम हत्फ सीरीज पर मुश्तमिल था। हत्फ 1 एक शॉर्ट रेंज मिसाइल था जिसकी रेंज महज 70 किलोमीटर थी और इसे मैदान जंग में इस्तेमाल करने के लिए डिजाइन पाकिस्तान ने पहले कितनी छोटी मिसाइल से स्टार्ट किया था, यानी कि गौरी और हत्फ 5 यानी कि गौरी 2 गौरी 3 के सीरीज के मिसाइल और हत्फ 6 यानी शाहीन सीरीज के मिसाइल जो हैं वो मुतारफ करवाए गए। शाहीन 2 की रेंज जहां 2000 किलोमीटर बताई जाती है, वहां गौरी मिसाइल भी 1500 से 2000 और फिर 2500 किलोमीटर तक के मिसाइल भी बन चुके हैं। इसमें शाहीन 3 जो है वो 2750 से 4000 किलोमीटर तक मार कर सकता है। और इसी के साथ अगर आप देखें तो सबसे बेहतरीन और सबसे खतरनाक मिसाइल अबाबील भी पाकिस्तान ने डिजाइन किया, जो कि MIRV टेक्नोलॉजी का हामिल मिसाइल माना जाता है। और इस मिसाइल की खासियत ये है कि ये एक वक्त में 4, 8 या 12 शहरों पर एक साथ हमला कर सकता है। यह मिसाइल आसमान में बुलंद होने के बाद कई एक मिसाइलों में तकसीम होकर मुख्तलिफ सिमतों में मुख्तलिफ टारगेट्स की तरफ बढ़ता है। इस तरह अगर ये मिसाइल बड़ी तादाद में फायर हो जाए 10 या 20 की तादाद में, तो वो असल में 100 मिसाइलों का हमला तस्वुर होता है। इसी तरह आपका एयर डिफेंस सिस्टम जब इस मिसाइल को देखता है तो इस मिसाइल में एक काबिलियत है कि ये अपनी डेजर्ट्री भी बदल सकता है और एयर डिफेंस सिस्टम यानी मिसाइल शिकन निज़ामों को धोखा भी दे सकता है। यानी एक मिसाइल जब आगे बढ़ रहा है अपने टारगेट की तरफ, तो वो एयर डिफेंस सिस्टम को ये जाहिर करता है कि मैं एक मिसाइल नहीं बल्कि 100 मिसाइल आ रहा हूँ, जिससे एयर डिफेंस सिस्टम कंफ्यूज हो जाता है और ऐसी सूरत में ये असल मिसाइल अपने टारगेट का इजराइल में भी देखी थी देता है। और इससे पहले ईरान ने बहुत सारी मिसाइल से अटैक किया था, कई एक मिसाइलों के जत्थे में जो कि एयर डिफेंस सिस्टम को नजर आ रहे होते हैं और फिर उसके बाद निशाना बनाना एक अलग चीज है, जबकि इतना वक्त ये मिसाइल नहीं देते। पाकिस्तान के मुतालिक आलमी सतह पर ये अफवाहें भी गर्दिश करती हैं कि पाकिस्तान बैरल बरआज़मी मिसाइल टीपू जिसकी रेंज 8000 किलोमीटर है और तैमूर मिसाइल जिसकी रेंज 10,500 किलोमीटर है, 10,000 किलोमीटर पहले बना चुका है और हैदर मिसाइल जिसकी रेंज 13,000 किलोमीटर है इस मिसाइल को बनाने में लगा हुआ है और काफी करीब पहुंचा है। लेकिन इनके तजुर्बे पाकिस्तान इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि उसे आलमी पाबंदियों का खौफ है या डर है। लेकिन पाकिस्तान ने आज तक इन खबरों या अफवाहों की ना तो कोई तस्दीक की है और ना ही कोई तरदीद की है, क्योंकि हालिया कुछ दिनों में अमेरिका ने पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर पाबंदियां भी आयद की और ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि चूंकि पाकिस्तान ऐसे कुछ मिसाइल बना रहा है जिससे अमेरिका को निशाना बनाया जा सकता है, लिहाजा उस पर या उसके मिसाइल प्रोग्राम पर इसलिए पाबंदियां आयद की जा रही हैं। लेकिन अमेरिका तक अगर मिसाइल पहुंच जाती है ना, किन मिसाइलों की वजह से अमेरिका ये पाबंदियां आयद कर रहा है इसकी तफसीलात ज्यादा वाज़ेह नहीं की गई, इसलिए हम इन खबरों या अफवाहों को सही या गलत करार नहीं दे सकते। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आप क्या समझते हैं, क्या टीपू, तैमूर और हैदर मिसाइलों की बात सच है या फिर महज अफवाह है? आप क्या समझते हैं? भाई ये तो बहुत शॉकिंग है, क्या बात कर रहे हैं। इसी तरह पाकिस्तान का जो गौरी मिसाइल सिस्टम है, दुनिया ये मानती है कि शुमाली कोरिया के नौडोंग मिसाइल सिस्टम से मुतासिर होकर पाकिस्तान ने ये मिसाइल सिस्टम जो है ये तैयार किया था और इन मिसाइलों को डिज़ाइन किया था। लेकिन अब बाद में पाकिस्तान ने इसमें ज़बरदस्त तरक्की की है। इसी तरह पाकिस्तान के पास नस्र टैक्टिकल न्यूक्लियर मिसाइल है जो कि कम फासले तक 60 से 70 और 90 किलोमीटर तक मार करते हैं। टेंस बॉल जितना छोटा न्यूक्लियर हथियार इस पर पहले इससे स्टार्ट किया था जंग में दुश्मन की बर्तरी को तहस नहस करने के लिए इस्तेमाल होता है। यानी आप इस मिसाइल को एक बौछार की सूरत में दर्जनों और सैकड़ों की सूरत में फायर करते हैं और इस मिसाइल की ये खासियत है
کہ یہ جہاں پر لینڈ ہو جائے پوری برگیڈ فوج کو اڑا پوری سکتا ہے، برگیڈ فوج کو لہٰذا ہرا اسے سینکڑوں اور ہزاروں کی تعداد میں ٹیکٹیکل فورس کے حوالے کیا جاتا ہے تاکہ دشمن کی زیادہ جو عددی برتری ہے اسے زائل کیا جا سکے، اسے بے اثر کیا جا اس سے سکے۔ تو آپ سامنے والے کو اور ظاہر ہے ختم ہی کر ٹینس سکتے ہو بال بالکل۔ جتنا ایٹمی ہتھیار جب اس پر نصب ہے تو یہ جہاں پر جا کر لینڈ ہوتا ہے وہاں پر پھر دوبارہ کوئی فوج یا فوجی ایکٹیویٹی کرنا ممکن نہیں رہتی، کیونکہ وہاں پر پھر زندگی کی ایکٹیویٹیز کو جاری رکھنا آسان نہیں ہوتا، لہٰذا میدان جنگ کے لیے نصر میزائل کو دنیا ایک بہت بڑا اور طاقتور ہتھیار تصور کرتی ہے۔ واو، پاکستان کے بابر کروز میزائل جو کہ زمین اور بابر سمندر سے فائر ہوتے ہیں، جبکہ راد ایئر لانچڈ کروز میزائل بھی پاکستان نے بنائے ہیں جو کہ لڑاکا طیاروں سے فائر ہوتے ہیں، اور یہ بھی ایک بہت بڑی ٹیکنالوجی ہے جس سے ابھی تک ایران محروم ہے، کیونکہ ایران کے پاس جدید لڑاکا طیارے بھی نہیں ہیں۔ پاکستان نے شاہین 3 جہاں 2750 سے 4000 کلومیٹر تک کی صلاحیت رکھنے والا میزائل تیار کیا۔ پاکستان کے میزائل وار ہیڈز میں نیوکلیئر اور کنونشنل دونوں صلاحیتیں موجود ہیں، یعنی ایرانی میزائل صرف روایتی حملہ کرتے ہیں جبکہ پاکستانی میزائل روایتی حملے کے ساتھ ساتھ ایٹمی حملہ کرنے کے لیے ڈیزائن کیے جاتے ہیں، اور ان کی ایکوریسی اور ٹیکنالوجی بہت زیادہ ایڈوانس مانی جاتی ہے۔ پاکستانی میزائلوں کو اسٹریٹجک پلان ڈویژن یعنی SPD جو ہے وہ اپنی نگرانی میں رکھتی ہے۔ پاکستان کا میزائل سسٹم جدید کمیونیکیشن اور ریڈاروں سے لیس ہوتا ہے۔ پاکستان میزائل تجربات سے قبل ہمسایہ ممالک کو اطلاع ضرور دیتا ہے۔ پاکستان کا میزائل پروگرام مکمل طور پر اپنی ایک فوجی کمانڈ کے انڈر ہوتا ہے۔ پاکستانی میزائل پروگرام بین الاقوامی معیار کے مطابق مانا جاتا ہے اور اس کی ٹیکنالوجی کو ایڈوانس کہا جاتا ہے۔ لہٰذا اب خلاصہ یہ ہے کہ پاکستان ایک تسلیم شدہ ایٹمی طاقت ہے اور اس کے تمام میزائل نہ صرف روایتی بلکہ ایٹمی حملہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جبکہ تبھی میرے خیال سے امریکہ ڈرتا ہے کہ یہ لانگ رینج نہ بنا لے۔ پاکستان MIRV ٹیکنالوجی میں اور ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کی ایکوریسی کے معاملے میں اور سیٹلائٹ نیویگیشن سسٹم کے معاملے میں ایران سے بہت آگے ہے۔ اس کے میزائلوں میں یہ چیز نظر بھی آتی ہے۔ پاکستان کا میزائل پروگرام دفاعی اور ڈیٹرنس پالیسی پر مبنی ہے اور اس کی نگرانی فوجی اسٹریٹجک کمانڈ کے انڈر ہوتی ہے۔ بین الاقوامی معیار، نیوکلیئر وار ہیڈز کی مکمل تیاری، مؤثر لانچ سسٹمز پاکستان کو اس میدان میں نمایاں اور واضح برتری دلاتے ہیں، اور چین، شمالی کوریا اور دیگر ملکوں کی تکنیکی تعاون کی بات بھی پاکستان کے لیے کافی کارآمد ثابت ہوتی ہے جو کہ اس کے میزائلوں میں نظر آتی ہے۔ ایسی بہت چیزیں پتہ لگی بالکل، لیکن ایک چیز بالکل اچھی نہیں لگی، وہ یہ تھی کہ جو یہ بولا گیا ہے کہ کیسے جو یہ میسائل ہے وہ لٹرلی امریکہ کو ٹکر دے سکتی ہے، تو یار یہ چیز تو میرے مطلب کہ ہضم ہی نہیں ہو رہی ہے یہ والی بات کہ یہ کیوں بولی گئی ہے، کیونکہ مطلب یار امریکہ بہت بڑا دیش ہے نا، وہ ڈیولپ کنٹری ہے، ڈیولپ نیشن ہے، اور پاکستان اور انڈیا بھی دیکھا جائے ڈیولپنگ نیشن ہے، تو اپنا کمپیریزن امریکہ کے ساتھ کرنا مجھے لگتا ہے غلط ہے، اور کیونکہ امریکہ کے پاس یار ٹیکنالوجی بھی بہت زیادہ ہے ابھی انڈیا اور پاکستان کے کمپیریزن، دوسری کی بات اکنامیکلی بھی دیکھا جائے تو بہت ہی بڑا دیش ہے وہ، ہے نا، تو مطلب کہ تو میرے کو نہیں لگتا کہ اس کے ساتھ کرنا چاہیے۔ اور دوسری چیز انہوں نے اپنی تعریف کری اپنے میسائل کی، کیسے جو ان کی یہ میسائل ہے وہ کہیں پہ بھی جا سکتی ہے تو پورا بریگیڈ مطلب جلا سکتی ہے، 2-3 شہر جلا سکتی ہے، اتنا تک بولا گیا ہے، تو لائک یہ تو ہم لوگوں کو پتہ لگ گیا کہ یہ جو میسائل ہے یہ کافی زیادہ اسٹرانگ، لیکن میں اس چیز سے ایگری نہیں کرتی ہوں کہ لائک یہ امریکہ تک کو ٹکر دے گی، یہ تو نہیں میں ایگری کر رہی ہوں۔ پاکستان کے پاس بہت ساری میسائل رینجز ہیں، بٹ مین چیز یہی ہے کہ اب جو ایک دم ایکسٹریم لانگ رینج وہ بنا رہے ہیں، جو کہہ رہے ہیں کہ بھائی وہ امریکہ تک پہنچ سکتی ہے، تو وہ کہیں نہ کہیں امریکہ ان کو نہیں بنانے دے گا، بیکاز امریکہ اس کو یہ ڈر لگا رہتا ہے کہ بھائی کہیں نہ کہیں پاکستان روک چلا گیا اور کچھ ایسا ہو گیا، تو اس لیے وہ چیز تو 100% امریکہ کبھی نہیں بنا دے گا، یا پھر اگر پاکستان بنائے گا تو وہ کسی کو نہیں بتائے گا۔ تو آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے، ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا، تو اسے لائک کرتے جائیے، کمنٹ کرتے جائیے، شیئر کرتے جائیے اور سبسکرائب کرتے جائیے۔ بائے۔